الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا محترم سامعین آج جس موضوع کے تحت مجھے گفتگو کرنی ہے وہ حالات کے اعتبار سے بڑی اہمیت کا حامل ہے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کے فضائل اور مناقب چونکہ آج یہ الزام اہل السنہ والجماعہ کو صحیح العقیدہ لوگوں کو دیا جاتا ہے کہ یہ لوگ اہل بیت کی فضیلت کو تسلیم نہیں کرتے اہل بیت کے مقام و مرتبے کے انکاری ہیں جب آپ شیعہ کی گفتگو سنیں گے یا ان لوگوں کی جو شیعہ کے افکار و نظریات سے متاثر لوگ ہیں جب ان لوگوں کی تقریریں آپ سنیں گے تو آپ کو یہ بات یہ الزامات بار بار سننے کو ملیں گے کہ یہ اہل السنہ والجماعہ کو یہ الزام دیتے ہیں کہ یہ اہل بیت کی فضیلتوں کو تسلیم نہیں کرتے اہل بیت کے مقام و مرتبے کے انکاری ہیں اور اہل بیت کی فضیلتوں پر آئی ہوئی حدیثوں کو یہ لوگ عمدن و قصدن چھپاتے ہیں تو اس حیثیت سے یہ موضوع اپنی جگہ بڑی اہمیت کا حامل ہے میں نے اپنی گفتگو شروع کی سورۃ الاحزاب کی ایک آیت سے کہ جس آیت میں اہل بیت کی اصطلاح بھی ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اہل بیت کے مقام اور ان مرتبے کی طرف اشارہ بھی فرمایا ہے چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا دیکھیے اس آیت سے پہلے جتنی آیتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں بڑی اچھی اخلاقی تعلیمات دی یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات سے خطاب کرتے ہوئے اخلاق کی بڑی عظیم تعلیم دی اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا اے نبی کے گھر والوں اے اہل بیت اللہ تعالیٰ تمہیں یہ ساری تعلیمات اس لیے دے رہا ہے اللہ تعالیٰ تم سے ہر قسم کی اخلاقی گندگی کو دور کرنا چاہتا ہے وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا اور تمہیں ہمیشہ پاک و صاف دیکھنا چاہتا ہے اخلاق کی پاکیزگی کردار کی پاکیزگی کیریکٹر کی پاکیزگی مروت کی پاکیزگی شرافت کی پاکیزگی اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں طہارت اور پاکیزگی کے اعلیٰ سے اعلیٰ مرتبے پر فائز دیکھنا چاہتا ہے اس لیے اے نبی کے گھر والوں اے اہل بیت اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں یہ ساری تعلیمات دے رہا ہے محترم حضرات دیکھیں جو فضیلتیں ہوتی ہیں نا یہ فضیلتیں دو طرح کی ہوتی ہیں کچھ فضیلتیں ہوتی ہیں کسبی اور کچھ فضیلتیں ہوتی ہیں وہبی کسبی فضیلت کسے کہتے ہیں یعنی جسے انسان اپنی محنت سے حاصل کرتا ہے محنت کرتا ہے مشقت اٹھاتا ہے کوشش کرتا ہے جد و جہد کرتا ہے اس کے اندر اس کی محنت کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے تو محنت اور عمل سے حاصل کی گئی فضیلت اسے فضیلت کسبی کہا جاتا ہے اور کچھ فضیلتیں ہوتی ہیں جنہیں وہبی کہا جاتا ہے یہ فضیلت وہبی کیا ہے یعنی جس کے اندر انسان کی محنت کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا انسان کی کوشش کا انسان کی جد و جہد کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا یہ عطیہ الہی ہوتا ہے یہ انعام الہی ہوتا ہے تو محترم سامعین یقین کیجئے یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے ہیں آپ کے خاندان والے ہیں آپ کی ذریت ہیں انہیں جو فضیلت ملی ہوئی ہے یہ وہبی فضیلت ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بخشا ہوا انعام ہے ان کے لیے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بخشا ہوا اکرام ہے ان کے لیے کہ جو بھی وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں میں سے ہو آپ کے خاندان میں سے ہو آپ کی ذریت میں سے ہو لیکن ایمان کی شرط پہ یاد رکھو اہل بیت کو جو بھی فضیلتیں ملیں گی یہ ایمان کی شرط پر ملیں گی اگر ان میں سے کوئی ایمان لانا ہے تو اس کے بارے میں یہ وعیدیں بھی نازل ہو جاتی ہیں تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلا نارا ذات لہب وامرأته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد پورے قرآن مجید میں اگر کسی دشمن رسول کا نام مذکور ہے تو وہ یہی ابو لہب ملعون ہے کہ قرآن مجید کی مکمل ایک سورت ہی اس کے بارے میں وعیدیں سناتی ہوئی نازل ہوئی تو پتہ چلا کہ اہل بیت کی جو بھی فضیلتیں ہیں اہل بیت کو جو بھی فضیلتیں ملیں گی یہ ایمان کی شرط پہ ملیں گی یاد رکھو محترم سامعین دیکھیں سورہ قصص میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ وربک یخلق ما یشاء ویختار کہ آپ کا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے یعنی تخلیق میں بھی اس کی ذات یکتا اور منفرد ہے اختیار میں بھی اس کی ذات یکتا اور منفرد ہے یہ اختیار کیا ہے جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بعض لوگوں کو وہبی فضیلت دی ہے جیسے عجم کے مقابلے میں عربوں کو فضیلت ہے اگر وہ ایمان لے آئے وہ عجمیوں سے زیادہ افضل ہیں اس لیے کہ وہ قرآن مجید کے مخاطب اول ہیں پیارے نبی کے مخاطب اول ہیں اسلام کے داعی اول ہیں تو عجم کے مقابلے میں عربوں کو فضیلت ہے اگر وہ ایمان لے آئے اسی طرح عرب کے اندر قریش کو فضیلت ہے
عرب کے اندر بے شمار قبائل ہیں، بہت سارے قبیلے ہیں، تو اس کے اندر قریش کو جو مقام ملا، قریش کو جو مرتبہ ملا وہ کسی اور کو نہ ملا۔ اسی طرح قریش کے اندر بنو ہاشم جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شاخ ہے، قریش کے اندر بے شمار شاخیں ہیں، بے شمار برادریاں ہیں، تو اس کے اندر بنو ہاشم جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شاخ ہے، اس کو جو مقام ملا، اس کو جو مرتبہ ملا وہ کسی اور کو نہ ملا۔ تو اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل بیت کو فضیلت وہابی دی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بخشا ہوا انعام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے خصوصی انعام و اکرام ہے اس رشتہ داری کو کہ جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قریبی رشتہ رکھتا ہے۔ ویسے محترم سامعین، اگر علمی اعتبار سے دیکھا جائے کہ اہل بیت کے مفہوم میں کون کون آتے ہیں، اہل علم کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری بیویاں، آپ کی تمام ذریت، آل عباس، آل عقیل، آل حارث، آل جعفر، آل علی۔ جب ہم اہل بیت کہتے ہیں تو یہ افراد مراد ہیں، یہ طبقات مراد ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری ازواج مطہرات، آپ کی تمام اولادیں اور جن سے جو بھی نسلیں چلیں، آل عباس، آل عقیل، آل حارث، آل علی، یہ تمام افراد مراد ہیں۔ یہ سارے کے سارے افراد، یہ سارے کے سارے طبقات اہل بیت کے مفہوم میں شامل ہیں، داخل ہیں۔ اور یاد رہے کہ اہل السنہ والجماعہ کے عقیدے سے گفتگو کرنے والی جتنی کتابیں ہیں، اہل الحدیث کے عقیدے کو سمجھانے والی جتنی کتابیں ہیں، سلف صالحین کے عقیدے سے گفتگو کرنے والی جتنی کتابیں ہیں، آپ پڑھ لیجئے، عقیدے کی ہر کتاب میں آپ کو یہ بحث ملے گی، ایک عقیدے کے طور پر، ایک مسلم عقیدے کے طور پر، کہ ونحب اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے خصوصی محبت رکھتے ہیں، ہمیں تمام صحابہ سے محبت ہے، ایک ایک صحابی سے محبت ہے، ایک ایک صحابیہ سے محبت ہے، لیکن یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے ہیں، آپ کے خاندان والے ہیں، آپ کی ذریت ہیں، ان کا کچھ رتبہ ہی الگ ہے، ان کا کچھ درجہ ہی الگ ہے، اسی لیے ہمارے دلوں میں بھی ان کے لیے کچھ الگ ہی جگہ ہے۔ ہم اہل بیت سے محبت رکھتے ہیں اور ان سے محبت رکھنے کو ایمان کا جز اور ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں۔ یاد رکھو، آپ پڑھ لیجیے، حدیث کی کتابیں پڑھتے چلے جائیے، امام بخاری رحمہ اللہ جیسے محدثین نے باقاعدہ ابواب باندھے ہیں، اہل بیت کی فضیلتوں کو بیان کرنے والے ابواب، اہل بیت کے مناقب کو بیان کرنے والے ابواب، اہل بیت کی خصوصیات سے بحث کرنے والے ابواب، اہل بیت کی حقوق کو بیان کرنے والے نصوص، باقاعدہ محدثین نے ابواب باندھ کر ذکر کیے ہیں، تو پتہ چلا کہ اہل الحدیث، سلف صالحین، اہل السنہ والجماعہ کے مسلم عقائد میں سے ایک عقیدہ یہ ہے کہ ونحب اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے خصوصی محبت رکھتے ہیں۔ اور اہل بیت سے محبت رکھنا، ان کی فضیلتوں کو تسلیم کرنا، یہ میرے اور آپ کے ایمان کا تقاضا ہے۔ یاد رکھو محترم سامعین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت و رسالت کی جو عظیم ذمہ داری نبھائی، دعوت و تبلیغ کا پیارے نبی نے جو حق ادا کیا، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کا بھی بڑا کردار رہا۔ دیکھیے، دنیا کا ایک قانون ہے، دنیا کا ایک قاعدہ ہے کہ کوئی بھی شخص اگر اسے سکون نہ ملے، بیوی سے سکون نہ ملے، بچوں سے سکون نہ ملے، خاندان سے سکون نہ ملے، گھر والوں سے سکون نہ ملے، قبیلے سے سکون نہ ملے، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ایسا شخص دنیا میں کوئی بھی بڑا کردار، بہتر رول نہیں ادا کر سکتا۔ دنیا میں بہتر رول ادا کرنے کے لیے، بڑا کردار ادا کرنے کے لیے فیملی سپورٹ ضروری ہوتا ہے، بیوی کا ساتھ، بچوں کا ساتھ، گھر والوں کا ساتھ، خاندان کا ساتھ، قبیلے کا ساتھ، یہ بڑی ضروری چیز ہوتی ہے۔ اور آپ دیکھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی کہ آپ کے اپنے خاندان والے نہ صرف یہ کہ جب وہ مسلمان ہوئے، بلکہ ان میں بعض تو ایسے ہیں کہ حالت کفر میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتے رہے۔ انہی میں چچا عباس کے کردار کو ہرگز نہ بھولیے گا، ابھی اسلام نہیں لائے، لیکن ان کی چاہت، ان کی محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت عمدہ تھی۔ اسی طرح جب مکے میں شیب ابی طالب کا جب حصار ہوا، مکے میں مسلمانوں کا سماجی بائیکاٹ ہوا، تو اس بائیکاٹ میں جہاں مکے والوں نے تمام صحابہ کو شامل کیا تھا، تو وہیں بنو ہاشم کے بعض کافروں کو بھی شامل کیا تھا، اس لیے کہ وہ تھے تو کافر مگر ان کی ہمدردیاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی، ان کا تعاون، ان کی مدد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی، اس لیے مکے والوں نے جہاں تمام صحابہ کو شامل کیا، تو وہیں بنو ہاشم کے بعض کافروں کو بھی شامل کیا تھا۔ بتانا یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت و رسالت کی جو عظیم ذمہ داری نبھائی، دعوت و تبلیغ کا پیارے نبی نے جو حق ادا کیا، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اہل بیت کا بڑا تعاون حاصل رہا۔ اور حدیث بھی کہتی ہے، ما بعث اللہ نبیا قط الا فی منعۃ من قومہ، کہ اللہ تبارک و تعالی نے کسی بھی نبی کو بھیجا تو اس نبی کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کے خاندان میں سے، اس کے قبیلے میں سے انصار اور مددگار کھڑے کر دیے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں خصوصی مقام و مرتبہ عطا کیا۔ آئیے کچھ حدیث کی طرف میں اشارہ کرتا ہوں۔ ویسے اہل بیت کے فضائل بہت ہیں، ان کے مناقب بہت ہیں، کچھ بنیادی باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ،
مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سفر میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تقریباً آخری ایام چل رہے تھے مکہ اور مدینہ کے درمیان خم نامی ایک کنواں تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کھڑے ہو کر تقریر فرمائی تھی اور صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا لوگو انما انا بشر میں ایک انسان ہوں میں ایک بشر ہوں میری بھی ایک عمر ہے اور مجھے لگتا ہے کہ اس دنیا سے رخصتی کا میرا وقت قریب آ چکا ہے لوگوں میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں لوگوں میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں ان کا خاص طور سے خیال رکھنا پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کہی کتاب اللہ اللہ کی کتاب اب کتاب اللہ میں حدیث کا مفہوم بھی آ گیا سنت کا مفہوم بھی آ گیا کیونکہ قرآن مجید کی بہت سی ایسی آیتیں جو حدیث رسول کی عظمت بتاتی ہیں اطاعت رسول کی عظمت بتاتی ہیں تو پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کہی کتاب اللہ اللہ کی کتاب اور دوسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں فرمائی وَأَهْلُ بَيْتِ میرے اہل بیت میرے گھر والے میرے خاندان والے میری اولاد میری ذریت لوگوں میرے اس دنیا سے جانے کے بعد ان کا خاص طور سے خیال رکھنا ان کے حقوق کا پاس رکھنا ان کے حقوق کا لحاظ رکھنا انہیں ستانا نہ اور تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جملہ ارشاد فرمایا اذکرکم اللہ فی اہل بیتی اذکرکم اللہ فی اہل بیتی اذکرکم اللہ فی اہل بیتی لوگوں میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں میرے اہل بیت کے سلسلے میں لوگوں میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں میرے اہل بیت کے سلسلے میں لوگوں میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں میرے اہل بیت کے تعلق سے اگر دوسرے الفاظ میں کہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے اپنے اہل بیت کے حقوق کا لحاظ رکھنے پاس رکھنے کی تلقین کی وصیت کی اور ایک موقع سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يبغضنا اهل البيت احد الا دخله النار کہ جو بھی اہل بیت سے بغض رکھے گا عداوت رکھے گا دشمنی رکھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم میں داخل کر دے گا جہنم کے آگ میں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے داخل کر دے گا وہ دیکھئے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کھلے دل کے ساتھ اہل بیت کی فضیلتوں کو تسلیم کیا کرتے تھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ صحابہ سے اور تابعین سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں ارقبوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی اہل بیتی لوگوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کا لحاظ رکھنا آپ کے اہل بیت کے سلسلے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی نصیحت تھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی وصیت تھی اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا معمول کیا تھا سبحان اللہ وہ کہا کرتے تھے واللہ لقرابۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الی من اصل قرابتی کہ اللہ کی قسم اللہ کی قسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو رشتہ دار ہیں آپ کی جو رشتہ داری ہیں مجھے اپنی نسبی رشتہ داری سے زیادہ عزیز ہیں اپنی نسبی رشتہ داری سے زیادہ پیاری ہیں محترم سامعین جہاں آپ دیکھیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتماعی طور پر اہل بیت کی فضیلت بیان کی تو وہیں آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض کی نام بنام بھی کچھ فضیلتیں بیان کی ہیں آپ کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جنہیں جبرائیل امین سلام کرتے ہیں اور آپ کی پہلی اور وفادار بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ جبرائیل امین پیارے نبی کے پاس آئے کہا کہ اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ ساتوں آسمانوں کے اوپر سے آپ کی پہلی اور وفادار بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو سلام کرتا ہے سوچو جنہیں اللہ رب العالمین سلام کرے جنہیں رب العالمین سلام کرے جب یہ اللہ رب العالمین کے پاس جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی یہ نبی کی بیویوں کو کیا مقام و مرتبہ عطا کرے گا یہ ہے اہل بیت کے فضائل یہ ہے اہل بیت کے مناقب اور پیارے نبی کے چچا عباس پیارے نبی فرماتے ہیں کہ یہ میرے چچا میرے والد کی طرح ہیں میرے چچا میرے والد کی مانند ہیں اور یہی حضرت عباس کے بیٹے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہ جن کے تعلق سے پیارے نبی نے دعا کی تھی اللہم فقہ فی الدین اللہم فقہ فی الدین وعلمہ الکتاب اے اللہ تبارک و تعالی میرے عباس کو تو دین کی فقاہت دے دے دین کی پوری سمجھ دے دے دین کا علم دے دے قرآن کی تفسیر دے دے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی دعا کا نتیجہ تھا کہ 40 سال تک صحابہ اور تابعین حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے قرآن کی تفسیر سیکھا کرتے تھے اور پیارے نبی کے چچا زاد بھائی حضرت جعفر رضی اللہ عنہ جعفر طیار رضی اللہ عنہ حضرت جعفر کو طیار کیوں کہا جاتا ہے دیکھیے طیر جو ہے عربی میں پرندے کو کہتے ہیں اور طائر کہتے ہیں اڑنے والے کو اور طیار یہ مبالغے کا صیغہ ہے حضرت جعفر کو طیار کیوں کہا جاتا ہے دیکھیے جب غزوہ موطہ ہونے لگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام سپہ سالاروں کو مقرر کیا تو وہیں حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کو بھی ایک سپہ سالار مقرر کیا اور ان کے ہاتھ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھنڈا دے کر کہا جاؤ رومیوں کے خلاف جنگ کرو میدان میں نکل جاؤ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ جھنڈا تھامتے ہوئے میدان میں نکل گئے
उनके बाजू में झंडा था, अलम था, जालिमों ने हमला किया, बाजू काट डाला। अब वो झंडा, वो अलम हजरत जाफर रजी अल्लाह उन्होंने अपने दूसरे बाजू में थाम लिया। जालिमों ने हमला किया, दूसरा बाजू भी काट डाला। अब वो हजरत जाफर रजी अल्लाह उन्होंने वो झंडा अपने गर्दन से थामे हुए थे, जालिमों ने हमला किया, पूरा शहीद कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए से खबर दी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत जाफर रजी अल्लाह उन्हों के घर गए। छोटे छोटे बच्चे अपने अब्बा जान के मुंतजर हैं, छोटे छोटे बच्चे अपने अब्बा जान के आने का इंतजार कर रहे हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तमाम को गले लगाया, प्यार किया, कहा कि आप जो है आपके अब्बा जान नहीं आएंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे बताया है कि हजरत जाफर के दोनों बाजू काट दिए गए, उन्हें शहीद कर दिया गया, और उन दो बाजुओं के बदले अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत में उनके लिए दो पर लगा दिए हैं। अब वो पूरी जन्नत में उड़ रहे हैं, नेमतों का मुशाहदा कर रहे हैं। यहीं से हजरत जाफर का नाम तैयार कर पड़ गया, यहीं से हजरत जाफर रजी अल्लाह उन्हों को जाफर तैयार रजी अल्लाह उन्हों कहा जाता है। वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लगते जिगर आपकी बेटी हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा। प्यारे नबी फरमाते हैं सय्यदतु निसाई अहलिल जन्ना, जन्नती ख्वातीन की सरदार हैं मेरी बेटी फातिमा। हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कदर लगाव था, इस कदर चाहत थी, इस कदर मोहब्बत थी। प्यारे नबी फरमाते हैं कि फातिमा ये मेरे वजूद का हिस्सा है, फातिमा ये मेरे वजूद का हिस्सा है। फातिमा का गम मेरा गम, फातिमा की तकलीफ मेरी तकलीफ, फातिमा का रंज मेरा रंज। जो बात फातिमा को तकलीफ पहुंचाए वो बात मुझे तकलीफ पहुंचाती, जो काम फातिमा को तकलीफ पहुंचाए वो काम मुझे तकलीफ पहुंचाता है। और यही हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा के दो बेटे हजरत हसन और हुसैन रजी अल्लाह अन्हुमा, जिनके ताल्लुक से प्यारे नबी फरमाते हैं सय्यदा शबाबी अहलिल जन्ना, जन्नती नौजवानों के सरदार हैं मेरे दोनों नवासे। सुभान अल्लाह, बेटी जन्नती खवातीन के सरदार तो नवासे जन्नती नौजवानों के सरदार। और हजरत अली रजी अल्लाह उन्हों से खिताब करते हुए प्यारे नबी फरमाते हैं अली ला युबगिदुका इल्ला मुनाफिक वला युहिब्बुका इल्ला मुमिन, अली तुमसे बुग्ज रखने वाला, तुमसे अदावत रखने वाला, तुमसे दुश्मनी रखने वाला मुनाफिक है, और तुमसे मोहब्बत करने वाला मुमिन है। मेरे भाइयों, आज भी अगर कोई हजरत अली रजी अल्लाह उन्हों के ताल्लुक से अपने दिल के अंदर गर्दो गुबार रखता है, ऐसे शख्स को अपना मुहासबा कर लेना चाहिए, अपने नफ्स का तजकिया कर लेना चाहिए कि कहीं ना कहीं ऐसे शख्स के दिल के अंदर निफाक छुपा हुआ है। और एक मरतबा तकरीर कर रहे हैं आप सल्लम, खुतबा दे रहे हैं आप सल्लम, मिंबर पर चढ़े हुए हैं आप सल्लम, और इतने में क्या देखते हैं कि आपके दोनों नवासे सामने से दौड़े चले आ रहे हैं, लोगों की गर्दनों को फलांगते हुए, गिरते हुए, लुढ़कते हुए आप सल्लम की तरफ दौड़े चले आ रहे हैं। आप सल्लम ने जब देखा आपसे रहा नहीं गया, आप मिंबर से उतर गए, अपने दोनों नवासों को उठा लिया, उठाकर वापस मिंबर पर चढ़ गए और लोगों से खिताब करते हुए फरमाया लोगों जब मैंने अपने दोनों नवासों को देखा क्यों मेरी तरफ लड़ते हुए जो है गिरते हुए लुढ़कते हुए सुर्ख जोड़ा जेबेतन किए हुए मेरी तरफ दौड़े चले आ रहे हैं, मुझसे रहा नहीं गया, मैं उठ गया और अपने दोनों नवासों को जो है उठा लिया, वापस से मिंबर पर चढ़ गया। फिर प्यारे नबी ने कहा सच कहा अल्लाह ताला ने इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारे अमवाल तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है। और एक मौके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु को उठा लिया और उठाकर कहने लगे इन्न बनी हादा सय्यद वलअल्लाह अन युस्लिह बिही ताइफतैन अज़ीमतैन, कि ये मेरा बेटा सरदार है और अल्लाह तबारक व तआला मेरे इस बेटे के जरिए से दो लड़ती हुई जमातों के दरमियान सुलह करवाएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक पेशीन गोई थी, हजरत हसन रजी अल्लाह उन्हों को मिलने वाली फजीलत की तरफ इशारा भी था, और हजरत हसन रजी अल्लाह उन्हों को मिलने वाली खिलाफत की तरफ इशारा भी था, और हजरत हसन रजी अल्लाह उन्हों खिलाफत पाने के बाद जो इशारो कुर्बानी का सबूत देने वाले थे उस इशारो कुर्बानी के सबूत की तरफ इशारा भी था। प्यारे नबी ने फरमाया कि इन्न बनी हादा सय्यद, ये मेरा बेटा सरदार है, वलअल्लाहा अन युस्लिह बिही ताइफतैन अज़ीमतैन, और मेरे इस बेटे के जरिए से अल्लाह तबारक व तआला दो लड़ती हुई जमातों के दरमियान सुलह करवाएगा। और प्यारे नबी की ये पेशीन गोई सन 41 हिजरी में यूँ पूरी हुई कि पूरी उम्मत दो ग्रोहों में बटी हुई, पूरी उम्मत दो तबकों में बटी हुई थी। एक तबका हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु का चाहने वाला, एक तबका हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु का चाहने वाला। जब हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु ने देखा कि उम्मत के इस इंतिशार को दूर करने के लिए उनकी सिर्फ एक कुर्बानी की जरूरत है, उम्मत के इस इंतिशार को जो है दूर करने के लिए हटाने के लिए उनकी सिर्फ एक कुर्बानी की जरूरत है, क्या अगर वो हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह उन्हों के हक में खिलाफत से दस्तबरदार हो जाएं, उम्मत फिर से एक हो जाएगी, उम्मत फिर एक झंडे तले जमा हो जाएगी। तो हजरत हसन रजी अल्लाह उन्हों ने कुर्बानी दी, इशारो कुर्बानी का सबूत पेश किया, वो हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह उन्हों के हक में खिलाफत से दस्तबरदार हो गए, उम्मत फिर से एक हो गई, फिर एक झंडे तले जमा हो गई, फिर एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो गई। इसीलिए याद रखो सन 41 हिजरी को तारीख में आमुल जमा कहा जाता है, जमाइयत का साल कहा जाता है, और ये नतीजा था नवासे रसूल हजरत हसन बिन अली रजी अल्लाह उन्हों की इशारो कुर्बानी का। सुभान अल्लाह। मोहतरम सामीन, दो तीन अहम बातें मुझे आपको बतानी हैं।
ان میں سے پہلی بات یہ کہ شیعہ مسلمانوں کے درمیان یہ غلط فہمی پھیلاتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں آپ کی بیویاں شامل نہیں ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں آپ کے ازواج مطہرات شامل نہیں، ایسا وہ غلط فہمی پھیلاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اہل بیت کی جو بھی فضیلتیں ہیں یہ صرف اور صرف حضرت حسن حسین رضی اللہ عنہما، حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، صرف انہی کو ملیں گی، نبی کی بیویاں اہل بیت میں شامل اور داخل نہیں، ایسا وہ لوگ کہتے ہیں اور وہ دلیل بھی دیتے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے، ایک سادہ سو نوجوان جسے دین کے بارے میں اتنا علم نہیں ان کے دام فریب کا شکار بن جاتا ہے، اور دلیل دیتے صحیح حدیث سے چادر والی حدیث کہ جب جو ہے سورہ آل عمران میں آیت مباحلہ نازل ہوئی، کرسچن لوگ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بحث کرنے لگے، آسمان سے وہی نازل ہوئی دعوت مباحلہ دیتے ہوئے، مباحلے کا چیلنج دیتے ہوئے، فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتغل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین۔ اس آنے والی وحی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر بحث کرنے والے کرسچنوں کو جو ہے دعوت مباحلہ دی، مباحلے کا چیلنج دیا، کہا کہ اگر تم یہ مانتے ہو، اگر تمہارا یہ ماننا ہے کہ تم حق پر ہو، تم برحق ہو، اور تم یہ کہتے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باطل پر ہیں، تو اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ انہیں چیلنج دے دیجیے، آپ ان کو کہہ دیجیے کہ فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم، کہ تم بھی آ جاؤ، اپنی بیویوں کو بھی بلا لو، اپنے بچوں کو بھی بلا لو، میں بھی اپنے اہل بیت کو بلا لوں گا، ہم بیٹھیں گے، روئیں گے، گڑ گڑائیں گے، فنجع لعنۃ اللہ علی الکاذبین، کہ ہم میں سے جو جھوٹا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر لعنتوں کی جو ہے بارش برسا دے۔ اب اس آیت کے نازل ہونے کے بعد پیارے نبی نے کیا کیا، ایک چادر منگوائی، حضرت حسن حسین رضی اللہ عنہما کو بلایا، حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بلایا، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو بلایا، اور چادر میں لے کر کہا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہ میرے اہل بیت مباحلہ کے لیے تیار ہیں۔ جب کرسچن نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مباحلہ کے لیے تیار ہو گئے، دیکھیے کرسچن کو معلوم تو تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم برحق ہیں، حق پر ہیں، بس مانتے نہیں تھے، انہوں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مباحلے کے لیے تیار ہو گئے، تو کہا کہ اگر ہم پیارے نبی سے مباحلہ کریں گے ہم برباد ہو جائیں گے، ہماری نسلیں ختم ہو جائیں گی، مباحلہ کیا نہیں، مباحلہ کیے بغیر چلے گا۔ اب یہ حدیث تو صحیح ہے، شیعہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہما، ان چاروں کو صرف چادر میں لے کر کہا تھا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں۔ شیعہ کہتے ہیں کہ صرف یہی اہل بیت ہیں، یہی تو غلط ہیں، بلکہ اس سے تو بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ چاروں بھی اہل بیت میں سے ہیں، یہ بھی اہل بیت میں شامل ہیں، لیکن شیعہ کہتے ہیں کہ صرف یہی اہل بیت ہیں، ان کے علاوہ کوئی اہل بیت نہیں، یہ بات تو اس حدیث میں کہیں نہیں ہے۔ شیعہ جو استدلال کرنا چاہتے ہیں، شیعہ جو غلط فہمی پھیلانا چاہتے ہیں، جو استنباط کرنا چاہتے ہیں، جو بات بتانا چاہتے ہیں، اس بات کی طرف تو یہ حدیث کہیں سے بھی دلالت نہیں کرتی۔ اس لیے یاد رکھو، دلیل صحیح ہوتی ہے، استدلال غلط ہوتا ہے۔ صرف دلیل کا صحیح ہو جانا کافی نہیں، بلکہ دلیل کے ساتھ ساتھ استدلال کا صحیح ہو جانا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ انہوں نے دلیل صحیح پیش کی لیکن استدلال بالکل غلط کیا ہے، استدلال بالکل غلط کیا ہے، استنباط بالکل غلط کیا ہے۔ اسی لیے یاد رکھو، دلیل کے ساتھ ساتھ استدلال کا صحیح ہونا بہت ضروری چیز ہوتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں بھی اہل بیت میں شامل ہیں، اس کی واضح دلیل کیا ہے؟ اس کی واضح دلیل سورۃ الاحزاب کی وہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اے نبی کے گھر والو، اے اہل بیت، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں یہ ساری تعلیمات اس لیے دے رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے ہر قسم کی اخلاقی گندگی کو دور کرنا چاہتا ہے اور تمہیں ہمیشہ پاک و صاف دیکھنا چاہتا ہے۔ جہاں قرآن مجید میں اہل بیت کا لفظ مستعمل ہے، جہاں قرآن مجید میں اہل بیت کا لفظ استعمال کیا گیا، پورا سیاق و سباق دیکھ لیجیے، پورا سیاق و سباق چیک کر لیجیے، پورا ازواج مطہرات کا ہے، پورا کے پورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کا ہے۔ بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ نے یا نساء النبی، یا نساء النبی کا خطاب ذکر کیا، یا نساء النبی من یأتی منکن بفاحشة مبینة یضاعف لها العذاب ضعفین وکان ذلک علی اللہ یسیرا ومن یقنت منکن للہ ورسولہ وتعمل صالحا نؤتیها اجرها مرتین وآتدنا لها رزقا کریما یا نساء النبی لستن کأحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض وقلن قولا معروفا۔ بار بار اللہ تبارک و تعالی نے یا نساء النبی، یا نساء النبی کا خطاب ذکر کر کے اخلاق کی بڑی عظیم تعلیم دی۔ اس کے بعد فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اے نبی کے گھر والو، اے اہل بیت، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں یہ ساری تعلیمات اس لیے دے رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے ہر قسم کی اخلاقی گندگی کو دور کرنا چاہتا ہے۔ جہاں اہل بیت کا لفظ استعمال کیا گیا، پورا سیاق و سواق ام المؤمنین، امہات المؤمنین، ازواج مطہرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کا ہے۔ اور اسی طرح سورہ ہود کا مطالعہ کیجئے، سورہ ہود پڑھیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
اس کے اندر بھی آپ کو بتا چلے گا کہ نبی کی جو ہے بیوی اہل بیت کے اندر شامل ہے اور داخل ہے. قرآن نے خود کہا کہ نبی کی بیوی اہل بیت کے اندر شامل ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی زوجہ محترمہ جب فرشتے آئے اولاد کی خوشخبری دینے کے لیے, قرآن نے نقشہ کھینچا, وَمْرَأَتُهُ قَائِمَةً فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَائِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ, کہ کھڑی ہوئی, مسکرائی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے فرشتوں کے ذریعے سے انہیں خوشخبری دی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اولاد دینے والا ہے اسحاق کی شکل میں. تو کھڑی ہو گئی, مسکرائی اور بڑے تعجب میں پڑ گئی, پریشان ہو گئی کہ اب مجھے اولاد ہوگی. اب تو اولاد ہونے کا وقت گزر چکا ہے, میں بوڑھی ہو چکی ہوں, میرے خاوند بوڑھے ہو چکے ہیں, اب کیسے اولاد ہوگی, تو پوسیبل ہی نہیں ہے. ان ھذا لشیء عجیب, یہ تو بڑی عجیب چیز ہے, یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے فرشتوں نے کہا, اتعجبین من امر اللہ, کیا تم اللہ کے فیصلے پر تعجب کرتی ہو, اللہ کے حکم پر تعجب کرتی ہو, جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلہ سنا دے, کیا اس فیصلے پر تم تعجب کرتی ہو. اتعجبین من امر اللہ, رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت. اس وقت کون موجود ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی, نہ ابراہیم علیہ السلام کا کوئی بچہ ہے, نہ بچی ہے, نہ کوئی رشتہ دار ہے, صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی وہاں موجود ہیں. پریشان کون ہوئی؟ بیوی پریشان ہوئی. تعجب کس نے کیا؟ بیوی نے تعجب کیا. فرشتے کس سے مخاطب ہے؟ بیوی سے مخاطب ہے. کیا کہتے ہیں فرشتے؟ رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت, اللہ کی رحمت ہو, اس کی برکت ہو تم پر اے اہل بیت. یہاں پہ خطاب کس کو کیا جا رہا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کو خطاب کیا جا رہا ہے. تو پتہ چلا کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری بیویاں جو ہیں اہل بیت کے مفہوم میں شامل ہیں, داخل ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ساری کی ساری شامل ہیں, داخل ہیں. اہل بیت کا مفہوم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے بغیر ناقص ہے, ادھورا ہے. اور محترم سامعین, یہ پہلی بات. دوسری بات جو مجھے آپ کو بتانی ہے وہ یہ کہ شیعہ غلط فہمی پھیلاتے ہیں کہ صحابہ اور اہل بیت کے درمیان دشمنی تھی. صحابہ اور اہل بیت کے درمیان کچھ نفرتیں تھیں, کچھ دوریاں تھیں. دیکھو, ایک بات میں بتا دوں آپ کو ابتدا میں کہ انسان ہونے کے ناطے کچھ نہ کچھ مسائل ہو جاتے ہیں. کون سے ایسے دو انسان ہیں جن کے درمیان کچھ مسائل نہ ہوئے ہوں؟ بعض دفعہ اولاد کو والدین سے کچھ شکایت ہے, والدین کو اولاد سے کچھ شکایت ہے. سب کی مزاج اللہ تبارک و تعالیٰ نے الگ الگ بنائے ہیں. کچھ ایشوز ہو جاتے ہیں جن کو لے کر کبھی مجھ کو آپ سے شکایت ہے, آپ کو مجھ سے شکایتیں ہو جاتی ہیں. اسی طرح کبھی کبھار صحابہ اور اہل بیت کے درمیان ہوا سو ہوا, لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے صحابہ اہل بیت کے دشمن تھے اور اہل بیت صحابہ کے دشمن تھے. بڑی محبت تھی ان کے درمیان, بڑی چاہت تھی ان کے درمیان. اہل بیت صحابہ کی قدر کرتے تھے اور اتنی ہی قدر صحابہ اہل بیت کی کرتے تھے. بڑی محبت تھی, چاہت تھی, الفت تھی, قربت تھی ان کے درمیان, اپنائیت تھی, یہاں تک کہ رشتہ داریاں تک تھی. دیکھو, شیعہ جو ہے نا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے بڑی نفرت کرتے ہیں اور اکثر صحابہ کرام کو کافر قرار دیتے ہیں, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اس کے اندر سر فہرست جو ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو لاتے ہیں. تو ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیٹی ام کلثوم یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے داماد تھے. حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے سسر ہوئے. ان کی بیٹی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی بیوی ہوئی. تو مجھے بتائیے, کیا کوئی آپ کا دشمن ہے کہ آپ جو ہے اپنے دشمن کو داماد بنائیں گے؟ ہرگز نہیں بنائیں گے. کیا آپ اپنے دشمن کو اپنی بیٹی دیں گے؟ ہرگز نہیں. یہ ایک مثال ہے, تاریخ میں بے شمار مثالیں بھری پڑی ہے, پڑھیے آپ. اور اسی طرح صحابہ اور اہل بیت کے درمیان محبت کا ایک بڑا ثبوت یہ ہے کہ اہل بیت جو ہے اپنی نسلوں میں ابو بکر, عمر اور عائشہ کا نام زیادہ رکھتے. اہل بیت اپنی نسلوں کا نام ابو بکر رکھتے, عمر رکھتے, عائشہ رکھتے, اور اتنا ہی نہیں دو دو بچوں کا ایک ہی نام رکھ دیا کرتے, ابو بکر الاول, ابو بکر الثانی, عمر اول, عمر ثانی. کتنی محبت رہی ہوگی سوچو اہل بیت کو صحابہ سے, کتنی الفت رہی ہوگی اہل بیت کو صحابہ سے, کتنی چاہت رہی ہوگی اہل بیت کو صحابہ سے کہ ایک نام سے طبیعت سین نہیں ہو رہی, دو دو بچوں کے ایک ہی نام رکھ دیے. مجھے بتائیے, کیا کوئی آپ کا دشمن ہے؟ کیا آپ اپنے دشمن کا نام اپنے بچوں کو دیں گے؟ نہیں دیں گے. میری طبیعت گوارا جو ہی نہیں کرے گی, میرا ضمیر گوارا نہیں کرے گا کہ میرے دشمن کا نام میں اپنے بچوں کو دوں. یہ ایک مثال ہے. اور آخری بات جو میں بتا کر اپنی گفتگو کو ختم کروں گا وہ یہ کہ آج اہل بیت کو لے کر دو گمراہیاں ہیں. ایک اہل بیت کی شان میں گلو کرنا جس کے جو ہے شکار شیعہ اور روافض ہوئے, اور اہل بیت کی فضیلتوں کو تسلیم نہیں کرنا جس کے شکار نواصب ہوئے. دونوں گمراہ ہیں. اہل بیت کی شان میں گلو کرنا جس کے شکار جو ہے شیعہ ہوئے, وہ تاریخ میں ہمیشہ سے اس کے شکار رہے کہ جس گلو نے انہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی الوہیت کا قائل بنا دیا, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اور اہل بیت کی فضیلتوں کو تسلیم نہیں کرنا جس کے شکار نواصب ہوئے. ناصبی کہتے ہیں اس کو جو اہل بیت کی فضیلتوں کو تسلیم نہیں کرتا.
اہل بیت کی شان میں خلو کر دیتا ہے. اسی لیے اہل السنہ والجماع اہل الحدیث سلف صالحین اس معاملے میں اعتدال پر ہیں. ان کے پاس شیعہ کا غلو ہے اور نہ ہی نواصب کا غلو ہے, اس معاملے میں اعتدال پر ہیں. ہم اہل بیت کو وہی مقام و مرتبہ دیتے ہیں جو قرآن اور حدیث میں انہیں دیا گیا ہے. آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو اہل بیت کی فضیلتوں کو تسلیم کرتے ہوئے ان کے مقام و مرتبے کا ہر قدم نحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. It's Al Fajr Educational Foundation Presentations.